नाज़रीन, हज़रत इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम को ज़हर किस ने दिया था? शहादत से पहले आपने क्या वसीयत फरमाई थी? जोधा बिनते अशस कौन थी? इमाम हसन अलैहिस्सलाम के जनाजे पर तीर क्यों बरसाए गए थे? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम की शहादत की इंतहाई दर्दनाक दास्तान सुनाएंगे। नाज़रीन, इमाम हसन इब्न अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सबसे बड़े बेटे और इमाम आली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के बड़े भाई थे। अहले सुन्नत इनको पांचवा खलीफा राशिद जबकि अहले तशय्यो इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम को दूसरा इमाम बरहक समझते हैं। हिजरत के तीसरे साल रमज़ानुल मुबारक के महीने में नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विलादत इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम की खबर हुई तो आप अपनी बेटी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर तशरीफ़ लाए और फरमाया कि मेरा नवासा मुझे दिखाओ। फिर पूछा गया कि नाम क्या रखा गया है। अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर्ब नाम रखा है। फरमाया, नहीं, इनका नाम हसन है। पैदाइश के 7वें रोज़ अकीका किया गया और 2 मेंढों की कुर्बानी करके सर के बाल उतरवाए गए और उनके हम वज़न चांदी खैरात की गई। नाज़रीन, हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत अली अल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद खिलाफत के लिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम को मुंतखब किया गया, लेकिन बनु उमय्या की तरफ से पैदा किए जाने वाले हादसात की वजह से 6 या 7 माह के बाद आपने हुकूमत माविया इब्न अबू सुफियान के सपुर्द कर दी और माविया इब्न अबू सुफियान के दौर में खिलाफत मलूकियत में तब्दील हो गई और वो बनी उमय्या की जालिम और जाबिर हुकूमत के बानी करार पाए। नाज़रीन, इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम के वालिद बुजुर्गवार अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने 21 रमज़ानुल मुबारक को शहादत पाई। उस वक्त इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम की उम्र 37 साल 6 यौम की थी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की तकफीन और तदफीन के बाद अब्दुल्ला इब्न अब्बास की तहरीक से कैस इब्न साद बिन अबादा अंसारी ने हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बैत की और उनके बाद तमाम हाज़रीन ने बैत कर ली, जिनकी तादाद 40,000 थी। ये वाक़या 21 रमज़ानुल मुबारक सन 40 हिजरी यौम जुमा का है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने खड़े होकर तकरीर की और लोगों को बैत की दावत दी। सब ने इंतहाई खुशी और रजामंदी के साथ बैत की और यूँ आपने इंतज़ाम हुकूमत अपने हाथ में ले लिया। अतराफ में अमाल मुकर्रर किए, हुकाम मुतय्यन किए और मुकदमात के फैसले करने लगे। लेकिन जब आपने देखा कि इस्लामी मुआशरा इंतशार का शिकार है तो आपने तख्त हुकूमत को खैराबाद कह दिया, क्योंकि इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम का वाहिद मकसद हुक्म खुदा और हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाबंदी थी। इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने दीन खुदा की सरबुलंदी के लिए और फितना और फसाद का सर कुचलने, किताब खुदा और सुन्नत रसूल पर अमल को यकीनी बनाने के लिए अपने नाना रसूल खुदा इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुलह हुदैबिया की तासी में तख्त हुकूमत को ठोकर मारकर जो तारीखी सुलह की, वो इस्लाम की तारीख का ऐसा नाकाबिल फरोश बाब है जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। अगरचे उस सुलह की शराइत ऐसी थी जिन पर अमल नहीं किया गया और उस सुलह की शराइत से इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम की बसारत और इमामत की गवाही मिलती है। इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम अगरचे सुलह के बाद मदीना में गोशा नशीन हो गए थे, लेकिन हक के मरकज और तालीमात मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरचश्मा इमाम अली मकाम इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम का कायम रहना दुश्मनान दीन को कब गवारा था, इसीलिए आपको जहर देकर शहीद कर दिया गया। नाज़रीन, इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम को जहर देकर शहीद करने का वाक़या इंतहाई दर्दनाक है। रिवायात के मुताबिक किसी शख्स ने इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम को ख्वाब में देखा कि आपके दोनों चश्म के दरमियान ये आयत कुल हुवल्लाहु अहद लिखी हुई है। आपके अहले बैत में ये बात जब हर एक को पता चली तो वो खुश हुए, लेकिन जब ये ख्वाब हज़रत सईद बिन मुसैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सामने बयान किया गया तो उन्होंने फरमाया कि वाकई अगर ये ख्वाब देखा गया है तो इमाम की उम्र चंद ही दिन बाकी रह गई है। बस ये ताबीर सच साबित हुई और उसके बाद बहुत जल्द इमाम हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम को जहर दे दिया गया। जहर के असर से असहाल कबैदी लाहक हुआ और आंतों के टुकड़े कट कर कर इस हाल में खारिज होने लगे। इस सिलसिले में आपको 40 रोज सख्त तकलीफ रही। करीब शहादत जब आपकी खिदमत में आपके बिरादर अजीज इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने हाजिर होकर पूछा, ए मेरे भाई हसन,
آپ کو کس نے زہر دیا ہے؟ تو فرمایا اے حسین کیا تم اسے قتل کرو گے؟ امام حسین ابن علی علیہ السلام نے فرمایا بے شک، جس پر امام حسن مجتبی علیہ السلام نے فرمایا اگر میرا گمان جس کی طرف ہے در حقیقت وہی قاتل ہے، اللہ تعالیٰ منتقم حقیقی ہے اور اس کی گرفت بہت سخت ہے اور اس کا اور میرا فیصلہ بروز محشر ہوگا۔ اگر وہ نہیں ہے تو میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے سبب سے کوئی بے گناہ مبتلا مصیبت ہو۔ مجھے اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ زہر دیا گیا، لیکن اس مرتبہ کا زہر سب سے تیز اور سب سے سخت ہے۔ روایات کے مطابق وہ زہر اتنا سخت تھا کہ امام علی مقام امام حسن ابن علی علیہ السلام کے جگر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تھے، انتہائی تکلیف میں اور مصیبت میں مبتلا تھے، مگر پھر بھی قاتل کا نام نہ بتایا۔ ناظرین، امام حسن مجتبی علیہ السلام کو زہر دینے کے حوالے سے تاریخ میں کئی روایات موجود ہیں۔ اہل تشیع کے مطابق معاویہ ابن ابو سفیان نے امام حسن ابن علی علیہ السلام کی زوجہ جو کہ اشعث بن قیس کی بیٹی تھی اور جس کا نام جودہ تھا، اس کو پیغام بھیجا کہ اگر وہ حسن ابن علی کو زہر دے دے گی تو اس کی شادی اپنے بیٹے یزید سے کر دے گا۔ معاویہ ابن ابو سفیان نے جودہ بنت اشعث کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے 1,00,000 درہم بھی اس کو بھیجے۔ جودہ بنت اشعث نے قبول کر لیا کہ وہ امام حسن مجتبی علیہ السلام کو شہید کر دے گی، اگرچہ معاویہ ابن ابو سفیان نے اس کی شادی یزید سے نہیں کی۔ اس حوالے سے اہل سنت کے ہاں ان روایات کو مسترد کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ من گھڑت روایات ہیں۔ حضرت امام حسن ابن علی علیہ السلام نے کسی بھی شخص کا نام نہیں لیا کہ ان کو کس نے زہر دیا، مگر اہل تشیع یہ کہتے ہیں کہ جس شخص کی طرف ان کا گمان تھا وہ معاویہ ابن ابو سفیان تھے۔ ناظرین، اس حوالے سے اہل تشیع اس روایت کا حوالہ دیتے ہیں جو اہل سنت اور اہل تشیع کی اکثر کتابوں میں سند کے ساتھ موجود ہے کہ شام میں جب معاویہ ابن ابو سفیان کو حضرت حسن ابن علی علیہ السلام کی شہادت کی خبر ملی تو ان کے دربار میں ایک شخص نے حضرت حسن ابن علی علیہ السلام کی شہادت پر ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھا تو معاویہ ابن ابو سفیان نے کہا کہ حضرت حسن ابن علی کی شہادت کوئی غم کی خبر نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اس شخص کو ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے سے منع کیا۔ مگر ادھر امام حسن ابن علی علیہ السلام کی کرامت اور منزلت کیسی بلند و بالا ہے کہ سخت تکلیف میں مبتلا ہے، جگر کٹ کٹ کر گر رہا ہے، نزا کی حالت میں ہے، مگر انصاف کا بادشاہ اس وقت بھی اپنی عدالت و انصاف کا نہ مٹنے والا نقش صفحہ تاریخ پر ثبت فرماتا ہے۔ ان کی احتیاط اجازت نہیں دیتی کہ جس کی طرف گمان ہے اس کا نام بھی لیا جائے۔ اس وقت آپ کی عمر تقریباً 45 برس تھی۔ آپ نے 5 ربیع الاول سن 49 ہجری کو اس دنیا سے رخصت فرمائی اور شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین، وفات کے قریب امام حسین ابن علی علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کے بھائی حسن ابن علی کو گھبراہٹ اور بے قراری زیادہ ہے تو ان کا دل بہلانے کے لیے فرمایا میرے بھائی بے قرار کیوں ہیں؟ آپ کو عنقریب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں باریابی حاصل ہوگی اور حضرت علی المرتضیٰ، حضرت خدیجۃ الکبریٰ، حضرت فاطمہ بنت محمد سلام اللہ علیہا اور قاسم اور حمزہ اور جعفر سے ملاقات ہوگی۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بھائی میں کچھ ایسے مراحل دیکھ رہا ہوں جو میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھے، اور اس کے ساتھ ہی آپ نے امام حسین ابن علی علیہ السلام کے ساتھ پیش آنے والے واقعات اور کوفیوں کی بدسلوکی اور اظہار ثانی کا بھی ذکر کیا۔ اس ارشاد مبارک سے معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کی نظر کے سامنے کربلا کا ہولناک منظر بھی تھا اور امام حسین ابن علی علیہ السلام کی تنہائی کا نقشہ بھی تھا۔ اس کے ساتھ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ میں نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ درخواست کی ہے کہ مجھے روضہ رسول میں دفن کیا جائے، انہوں نے منظور کیا۔ میری وفات کے بعد ان کی خدمت میں عرض کیا جائے، لیکن میں گمان کرتا ہوں کہ یہ قوم منع کرے گی۔ بنو امیہ یہ کبھی نہیں چاہتی۔ اگر بنو امیہ نے ایسا کیا اور تکرار کیا تو اے حسین ابن علی، آپ کو میری یہ وصیت ہے کہ آپ تلوار نہ اٹھانا اور امن کا راستہ اختیار کرنا، عزت اور کرامت کے ساتھ ان کی بات کو منظور کر لینا۔ پھر اسی طرح ہوا۔ مروان بن حکم کے حکم پر حضرت امام حسن ابن علی علیہ السلام کے جنازے پر تیر برسائے گئے تاکہ ان کو روضہ رسول کے اندر دفن نہ ہونے دیا جائے۔ نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ امام حسین ابن علی علیہ السلام نے بھی جلال میں آ کر تلوار اٹھا لی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں بھائی کی وصیت یاد کروائی اور یہ فرزند رسول جگر گوشہ بطول حضرت امام حسن ابن علی علیہ السلام اپنی والدہ محترمہ خاتون جنت سیدۃ النساء العالمین سیدہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے پہلو میں جنت البقیع میں دفن ہو گیا۔ ناظرین، مورخین نے زہر خورانی کی نسبت جودہ بنت اشعث ابن قیس کی طرف کی ہے اور اس کو امام حسن ابن
علی علیہ السلام کی زوجہ نقل کیا ہے، مگر امام حسن مجتبی علیہ السلام کو زہر دینے کے حوالے سے مورخین کے درمیان شدید اختلاف پایا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت کے حضور دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اہل بیت اطہار کی سچی محبت نصیب فرمائے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔